إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فبعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون مسلسل کئی جمعوں سے موت اور آخرت کی باتیں سن سن کر ڈر ہے کہ کہیں آپ لوگ اکتا نہ گئے ہوں اور دل ہی دل میں سوچتے ہوں کہ پندو نصائح کے تو دیگر سینکڑوں موضوع بھی ہیں جنہیں بیان کیا جا سکتا ہے زندگی گزارنے کے بیسیوں طریقے اور سلیقے ہیں آداب و قواعد ہیں وہ بھی بتلائے جا سکتے ہیں اخلاقیات کی درستی کے لیے نصیحتوں کا ایک انبار ہے ایک خزانہ ہے ان پر بھی روشنی ڈالی جا سکتی ہے خوشی اور غمی کے مواقع لین دین اور کاروبار کے معاملات معاشی اور معاشرتی مسائل سے آگاہی اور باہمی تعاون یہ بھی ایک حقیقت ہے ان پر بھی گفتگو ہو سکتی ہے مگر ہر بار ایک ہی موضوع ہو تو کچھ اکتاہٹ سی محسوس ہونے لگتی ہے آپ کا خیال بجا آپ کی سوچ درست اور آپ کا احساس جائز لیکن اصل بات یہ ہے کہ اس موضوع کے تسلسل کی کچھ وجوہات ہیں ایک سبب یہ ہے کہ یہ موضوع ابھی تشنہ تکمیل ہے اور دوسرا یہ ہے کہ ابھی تک ہم اس موضوع کے مندرجات و محتویات کا مکمل احاطہ اور ادراک نہیں کر سکے اسے اچھی طرح سمجھ نہیں پائے اور تیسری بات یہ ہے کہ یہ موضوع انسان کی زندگی پر مشتمل اور اس کو محیط تمام موازی کا خلاصہ اور نچوڑ ہے اگر یہ موضوع سمجھ میں آ گیا تو دوسرے موضوع آسانی سے سمجھ میں آ سکتے ہیں یہ موضوع کتنا اہم ہے اس کی اہمیت کا اندازہ یقیناً ہم سب خوب رکھتے ہیں کیونکہ ہم عقل و دانش فہم و فراست علم و آگہی اور مشاہدات و تجربات کے ذریعے اس کی جانچ رکھتے ہیں چنانچہ ہم جانتے ہیں کہ زندگی بہت مختصر ہے اور نہایت ہی مختصر ہے ہم جانتے ہیں کہ زندگی صرف ایک ہی بار ملتی ہے اور ادھر موت بھی ایک حقیقت ہے وہ برحق ہے لا محالہ ہے موت وقت کی بڑی پابند ہے اپنے وقت پر آتی ہے اور اچانک آتی ہے جب آتی ہے تو پھر مہلت نہیں دیتی لمحہ بھر کے لیے مہلت نہیں دیتی انسان کو اس کے زیر غور زیر تجویز اور بکھرے ہوئے کاموں کو سمیٹنے کا موقع نہیں دیتی وہ کسی پر رحم نہیں کرتی ترس نہیں کھاتی
رعایت نہیں دیتی، لحاظ نہیں کرتی، وہ منت سماجت نہیں سنتی، مجبوری نہیں جانتی، رشوت نہیں لیتی، لیٹ نہیں ہوتی، اسے کوئی ڈرا نہیں سکتا، دھمکا نہیں سکتا۔ جب آتی ہے تو آدمی کے سارے کام دھرے کے دھرے رہ جاتے ہیں، منصوبے خواب میں مل جاتے ہیں اور تمنائیں حسرت بن جاتی ہیں۔ موت کا اعتبار نہیں کہ کب چلی آئے، اور زندگی کا بھروسہ نہیں کہ کب چلی جائے۔ یہ سب کچھ اچانک ہوتا ہے اور بغیر پیشگی اطلاع کے ہوتا ہے۔ زندگی اتنی غیر یقینی ہے، آپ جانتے ہیں کہ بس اوقات آدمی گھر سے کسی ضروری کام سے لیے کے لیے نکلتا ہے تو واپس زندہ نہیں لوٹتا، اور ایسے واقعات بھی آپ نے سنے ہوں گے یقیناً کہ صحیح سلامت اپنے قدموں پہ چل کر ریگولر چیک اپ کے لیے ہسپتال جاتا ہے، مگر کوئی نہیں جانتا کہ وہ ہمیشہ کے لیے گھر سے رخصت ہو رہا ہوتا ہے۔ گھر سے باہر بیسیوں ہاتھ ساتھ اپنے اپنے شکار کو نکلنے کے لیے منہ کھولے کھڑے ہوتے ہیں، اگرچہ موت سے امان اپنے گھر کے اندر بھی نہیں ہے، جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ، تم جہاں کہیں بھی ہو موت تمہیں ہر حال میں آ کر رہے گی، چاہے تم بند قلم ہی کیوں نہ ہو، مضبوط قلم ہی کیوں نہ ہو۔ موت بڑی شکلوں میں آتی ہے، بڑی صورت میں آتی ہے، اس کے بڑے رنگ ہیں، اس کے بڑے روپ ہیں، اس کے بڑے انداز ہیں، مگر اس کی تاثیر ایک ہی ہے، اس کا نتیجہ ایک ہے اور اس کا انجام ایک ہے، کہ وہ جسم کو، وہ روح کو جسم سے الگ کر دیتی ہے۔ من لم يمت بالسيف مات بغیر تنوعات الاسباب والموت واحد، جو تلوار سے نہ مرا وہ کسی اور چیز سے مر جائے گا۔ موت کے اسباب متنوع ہیں، مگر موت کی حقیقت یہی ہے۔ تو موت انسان کا سب سے بڑا، سب سے حساس اور سب سے اہم مسئلہ ہے۔ اس مسئلے کی سنگینی، اس کی شدت، اس کی حساسیت اور اس کی اہمیت کو ایک مثال کے ذریعے یوں سمجھیے کہ کوئی نابینا شخص کسی کنویں یا کھائی کے کنارے پر کھڑا ہے اور اسے معلوم نہیں ہے کہ اس کے آگے کنواں ہے، اور وہ کنویں سے اتنے فاصلے پر ہے کہ اس کا قدم اگلا قدم کنویں کے اندر جا گرنے والا ہے، اور اس کے ساتھ ہی وہ شخص بے شمار مسائل میں گھرا ہوا ہے، اسے معاشی اور معاشرتی مسائل درپیش ہیں، اسے صحت کا مسئلہ لاحق ہے، گھر میں بچے بھوک سے بلبلا رہے ہیں، بوڑھے ماں باپ اور بیمار ماں باپ اس کے منتظر ہیں کہ وہ آئے اور ماں کے منہ میں پانی ہی ڈال دے، اور اسی طرح وہ دیگر بہت سے مسائل کا شکار ہے۔ تو کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ اس وقت اس شخص کا سب سے بڑا اور سب سے اہم مسئلہ کیا ہو سکتا ہے؟ یقیناً اس کے تمام بڑے بڑے مسائل سے قطع نظر، اس وقت اس کا سب سے بڑا اور سب سے اہم مسئلہ کیا ہوگا؟ کنواں۔ کہ اگر وہ کنویں میں گرنے سے بچ گیا تو اس کے دیگر مسائل کا حل بھی تلاش کیا جا سکتا ہے، لیکن اگر وہ کنویں میں گر گیا تو اس کے تمام مسائل بھی اس کے ساتھ کنویں میں جگیں گے۔ تو ایسے موقع پر کہ جب کسی کا مسئلہ اس قدر حساس اور اہم ہو تو اسے اس کے مسئلے سے خبردار کرنے والا شخص تمام تر القاب و آداب کو نظر انداز کرتے ہوئے، بالائے طاق رکھتے ہوئے صرف ایک ہی آواز لگائے گا کہ کنواں۔
वो कभी ये नहीं कहेगा कि भाई साहब सर बच के संभल के चलना, ऐसा ना हो कि आप कहीं कुएं में गिर जाएं, अपना कदम संभल के रखना। यकीनन कोई ऐसी बात नहीं करेगा, सिर्फ एक ही बात कहेगा कि कुआं, क्योंकि उसके पास इतनी गुंजाइश ही नहीं होगी। ये उसके दूसरे मसाइल का तज़किरा करे तो दरकिनार उसके आदाब तखातुब के लिहाज भी कर सके, उसके पास इतना वक्त भी नहीं होगा। तो ऐसे ही इंसान की जिंदगी का मसला भी है, जो कि उसका सबसे अहम मसला है। और इंसान का सबसे अहम मसला जिंदगी का खत्म होना और फौत हो जाना नहीं है, बल्कि फौत हो जाने के बाद कयामत के दिन अल्लाह के हुजूर पेश होना है। ये इंसान का सबसे बड़ा मसला है। सवाल यह है कि एक ऐसा मसला जो इंसान का सबसे बड़ा मसला है, मगर इंसान इसके बावजूद उसे तवज्जो नहीं देता, उसकी तरफ कोई शौक और रगबत नहीं रखता, कोई चाहत और ख्वाहिश नहीं रखता, उसमें कोई दिलचस्पी नहीं रखता। आखिर ऐसा क्यों है, ऐसा क्यों होता है कि इंसान की जिंदगी का सबसे बड़ा मसला हो और उसे तवज्जो ना दे? वो अपने उस सबसे अहम मसले को कैसे नजरअंदाज कर रहा है? असल बात यह है कि लोग दुनिया की रानाइयों में इस कदर खोए हुए हैं और उसके नशे में इस कदर मदहोश हैं कि उन्हें इस बात की होश ही नहीं है कि वो सोच सकें कि सही क्या है और गलत क्या है, अच्छा क्या है और बुरा क्या है, फायदेमंद क्या है और नुकसानदेह क्या है, आर्जी क्या है और दायमी क्या है, दानिशमंदी क्या है और हमाकत क्या है। वो ये जानने की जरूरत ही महसूस नहीं करते कि जिंदगी का मकसद क्या है। वो सर तपा लज्जतों में खोए हुए हैं। उन्हें चाहे हजार बार बतलाएं कि ये दुनिया आर्जी है, मुख्तसर है, नापायदार है, मगर उन पर इन बातों का कोई असर नहीं होता, क्योंकि उन्हें दुनिया का आर्जीपन नजर नहीं आता, उसके जवाल की कोई अलामत दिखाई नहीं देती, उसके तसलसल में कहीं कोई इनकता नजर नहीं आता, बल्कि इसके बरक्स वो देखते हैं कि दुनिया तरक्की दर तरक्की करती चली जा रही है, फलती और फूलती जा रही है। वैसे में वो आपकी बात कैसे मान लें कि दुनिया आर्जी है, मुख्तसर है और जवाल पजीर है? और यही वो सबसे बड़ा धोखा है कि जिसमें लोगों की गालिब अक्सरियत मुब्तला है। उन्हें दुनिया के तसलसल में कहीं कोई इनकता महसूस नहीं होता और उसके जवाल की कहीं कोई निशानी नजर नहीं आती, हालांकि दुनिया की जवाल पजीरी की कोई एक नहीं, हजारों निशानियां हैं और कदम कदम पर निशानियां और अलामत हैं, मगर उन्हें देखने वाली आंख चाहिए, समझने बूझने और गौर व फिक्र करने वाला दिल और दिमाग चाहिए। लेकिन ऐसे लोगों की दुनिया में बहुत कसरत है कि लहम कुलूबुन ला यफ़क़हूना बिहा, उनके पास दिल तो हैं मगर वो उनसे सोचने और समझने का काम नहीं लेते। वलहम आयुनुन ला युबसिरूना बिहा, उनकी आंखें हैं मगर वो उनसे देखते नहीं हैं। वलहम आदानुन ला युबसिरूना ला यस्मऊना बिहा, और उनके कान तो हैं मगर वो उनसे सुनते नहीं हैं। किसी सवाल का जवाब ना आना यकीनन एक उलझन, परेशानी और आजमाइश होती है, मगर अंदाजा कीजिए कि वो कितनी बड़ी परेशानी और आजमाइश होगी कि जहां खुद सवाल ही समझ ना आए। दुनिया में कहां कहां, किस किस चीज में और कैसे कैसे आदमी के लिए इम्तिहान है,
اس میں تو اکثر لوگوں کو ٹھوکر لگتی ہی ہے، حالانکہ قرآن و حدیث میں بڑی وضاحت کے ساتھ ان کی نشاندہی کی گئی ہے، لیکن سرے سے یہ بات سمجھ میں نہ آنا کہ زندگی سراسر امتحان ہے، یہ بات کتنی بڑی آزمائش ہو سکتی ہے۔ بالترتیب چند باتیں سمجھنے کی ضرورت ہے۔ سب سے پہلے یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ دنیا امتحان ہے اور سراسر امتحان ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں متعدد مقامات پر بڑی وضاحت کے ساتھ اس حقیقت کو بیان فرمایا ہے، جیسے کہ یہاں فرمایا الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، جس نے موت اور زندگی کو پیدا فرمایا تاکہ تم لوگوں کو آزما کر دیکھے کہ تم میں سے کون بہتر عمل کرتا ہے۔ یہاں کسی نعمت، کسی تکلیف اور کسی نقمت کا ذکر کر کے نہیں فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تمہیں اس چیز میں آزمانا چاہتا ہے، بلکہ موت اور زندگی کا ذکر کر کے گویا اس بات کی طرف اشارہ فرمایا کہ انسان کی زندگی اور موت کے درمیان جتنا عرصہ ہے، جو دورانیہ ہے، وہ سارے کے سارا انسان کے لیے امتحان ہے۔ اس میں خوشی ہو یا غمی، نعمت ہو یا نقمت، انسان کی زندگی کا ہر ہر معاملہ اس کے لیے آزمائش ہوگا، حتیٰ کہ خود موت اور زندگی بھی، کہ انسان کا پیدا ہونا بھی، اس کا فوت ہونا بھی آزمائش ہے۔ اور جہاں انسان کا پیدا ہونا خود اس کے لیے آزمائش ہے، وہاں وہ دوسروں کے لیے بھی آزمائش ہے۔ اسی طرح جس طرح اس کا فوت ہونا اس کے لیے آزمائش بنتا ہے، اسی طرح دوسروں کے لیے بھی آزمائش بنتا ہے۔ جیسا کہ نماز جنازہ کی دعاؤں میں ایک دعا اس مفہوم سے بھی ہے کہ اللہم لا تحرمنا اجرہ ولا تدلنا بعدہ، اے اللہ اس میت کے اجر سے ہمیں محروم نہ رکھنا، اور اس کے بعد ہمیں گمراہ نہ کرنا، ہمیں فتنے اور آزمائش میں نہ ڈالنا۔ اس کا مطلب ہے کہ اس کی موت کسی دوسرے کے لیے فتنہ اور آزمائش بن سکتی ہے۔ تو جب آدمی کو یہ بات سمجھ میں آ جائے گی تو اس کے بعد والی باتیں سمجھنا آسان ہو جائیں گی۔ اور بعد والی باتیں یہ ہیں کہ دنیا کی کن کن چیزوں میں امتحان ہے، کیسے کیسے امتحان ہے، اور ان سے بچنا کیسے ہے۔ اور یہ ایک مستقل موضوع ہے، انشاءاللہ اس میں بعد میں کسی وقت اس کا ذکر کریں گے انشاءاللہ۔ تو بات ہو رہی تھی کہ لوگوں کو دنیا کے عارضی، ادھوری، ناپائیدار، زوال پذیر اور مختصر ہونے کی بات اس لیے سمجھ میں نہیں آتی کہ انہیں ان چیزوں کی کہیں کوئی علامت نظر نہیں آتی، حالانکہ انہیں دنیا کی بے ثباتی کی کوئی دلیل نظر نہیں آتی، تو پھر ان کے لیے صرف دعا ہی کر سکتے ہیں۔ دنیا میں ہر شخص اپنے بچپن سے لے کر فوت ہونے تک بے شمار گھروں کو اپنی آنکھوں سے اجڑتے ہوئے دیکھتا ہے، ان کے گھروں میں موت کو اترتے ہوئے دیکھتا ہے، اور ادھیڑ عمر میں پہنچ کر وہ خود اپنے گھر کا منظر بالکل بدلا ہوا پاتا ہے کہ اس کے گھر کے وہ افراد جو بڑے تھے، جو مالک تھے، وہ سب ایک ایک کر کے راہی ملک عدم ہو چکے ہیں۔ ان کی جگہ وہ خود مالک بن کر بیٹھا ہوا ہے، دادا اور نانا بن کر بیٹھا ہوا ہے، اور دنیا کے تسلسل کے انقطاع کے جزوی مگر غیر محسوس عمل میں اپنی باری کا انتظار کر رہا ہے۔ مگر تعجب ہے کہ اسے پھر بھی دنیا کے زوال پذیر ہونے کا یقین نہیں ہے۔ اور یہ بات بہت بڑی حقیقت ہے کہ دل میں جس چیز کا یقین ہو، آدمی کی ساری تگودو اسی کے لیے ہوتی ہے۔ اگر دنیا کی حقیقت کا یقین ہے تو یقیناً وہ دنیا کے لیے ہی کام کرے گا، اور اگر آخرت کا یقین ہے تو اسی حساب سے، اس یقین کے حساب سے وہ آخرت کے لیے کام کرے گا۔ تو ایک بہت بڑا دھوکہ
کہ جس میں لوگوں کی غالب اکثریت مبتلا ہے، کہ انہیں دنیا کسی زاویے سے بھی ختم ہوتی ہوئی نظر نہیں آتی۔ ہزاروں لوگ سونامی کی زد میں آ کر مر جائیں تو بھی ان کی سوچ میں کوئی تبدیلی نہیں آتی۔ لاکھوں لوگ جنونی جنگوں کی نظر ہو جائیں تو پھر بھی ان کی فکر میں کوئی تحریک پیدا نہیں ہوتی۔ پوری کی پوری بستی کو اٹھا کر تہوبالا کر دیا جائے تو پھر بھی ان کے نظریے میں کوئی فرق نہیں آتا۔ ہزاروں سال پرانے تاریخی مقامات اور کھنڈرات کو اپنی آنکھوں سے دیکھ کر بھی ان کے دل پر کوئی اثر نہیں ہوتا، اور قرآن پاک کا یہ اعلام اور انذار کہ کم ترکو من جنات و عیون و زروع و مقام کریم و نعمت کانوا فیہا فاکہین کذلک و اورثناہا قوم آخرین، کتنے ہی باغ اور چشمے اور کھیت اور شاندار محل تھے جو وہ چھوڑ گئے، کتنے ہی عیش و عشرت کے سامان تھے جن میں وہ مزے کر رہے تھے، وہ سب ان کے پیچھے دھرے کے دھرے رہ گئے۔ ایسے ہی ہوا، اور ہم نے ان چیزوں کا مالک دوسروں کو بنا دیا، ان کا وارث دوسروں کو بنا دیا۔ قرآن پاک کا یہ اعلان اور یہ انذار سن کر بھی اس کے نظریے میں فرق نہ آیا، اور یہ بات اس کے لیے باعث عبرت نہ بن سکی۔ اس سے بھی اسے دنیا کی بے ثباتی سمجھ نہ آئی، تعجب ہے۔ خیر، اس موضوع کو ہم آئندہ خطبوں میں بھی انشاءاللہ کچھ مزید سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ اب آئیے اس حدیث کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں جو صدقے کے حوالے سے گزشتہ ایک جمعے میں ذکر کی گئی تھی، جس میں ایک صحابی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتے ہیں ایک ایسے صدقے کے بارے میں کہ جس کا سب سے زیادہ اجر ہو۔ سب سے زیادہ اجر والے صدقے کے بارے میں ایک صحابی سوال کرتے ہیں، اس کے جواب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان تصدق و انت صحیح شحیح تخشى الفقر و تأبو الغنى، وہ صدقہ جو تم اس حالت میں کرو کہ جب تمہارا صحیح سلامت ہو، تندرست ہو، اور نفس تمہارا فقر و فاقے سے ڈرتا ہو، غربت اور افلاس سے ڈر رہا ہو، بخل پر آمادہ ہو، تأمر الغنا اور تم مالدار اور دولت مند ہونے کی خواہش اور امید بھی رکھتے ہو۔ اور یہ ایک حقیقت ہے، فطری حقیقت ہے کہ جب آدمی صحت مند ہوتا ہے تو اس کی لمبی عمر پانے کی امید بھی اس کے دل میں بن جاتی ہے اور خواہش بھی ہوتی ہے، اور جب دل میں لمبی عمر پانے کی خواہش ہوگی تو یقیناً وہ آدمی کنجوسی کی طرف اور بخل کی طرف مائل ہوگا، پیسے کو سنبھال سنبھال کے رکھے گا اس ڈر سے کہ کہیں ختم نہ ہو جائے، اور یہ بھی طبیعی اور فطری خواہش ہوتی ہے کہ آدمی مالدار ہو، دولت مند ہو۔ تو ایسی حالت میں صدقہ کرنا نہایت مشکل ہوتا ہے، دل آسانی سے صدقے کی طرف مائل نہیں ہوتا۔ یقیناً خواہشات نفس کے برعکس زندگی گزارنا، چلنا آسان نہیں ہوتا۔ خواہشات نفس کے مطابق انسان کو بے شمار دلیلیں مل جاتی ہیں، مگر اس کے خلاف کوئی بھی بڑی سے بڑی دلیل آسانی سے سمجھ میں نہیں آتی۔ اور جب آدمی دل کو مجبور کر کے، اسے قائل کر کے اور اسے منا کر خالص اللہ کی رضا کے لیے صدقہ کرتا ہے تو پھر یقیناً اس کا اجر بھی زیادہ ہوتا ہے۔ صدقے کی اہمیت، اس کی فضیلت اور اس کا اجر و ثواب یقیناً بہت بڑا ہے، اور یہ بہت بڑی سعادت ہے اور خوشبختی ہے کسی انسان کی
کہ وہ صدقہ کر جائے. اس کی اہمیت کو ہم ایک اور انداز میں جاننے کی کوشش کرتے ہیں. ایک ریڈل اور پہیلی ہے, دا مور یو ٹیک دا مور یو لیو بہائنڈ, کہ جتنا آپ لیں گے اتنا ہی پیچھے چھوڑیں گے. یہ پہلی آپ نے سنی ہوگی اور اس کا آنسر ہے فٹ اسٹیپس. اور یہ ایک حقیقت ہے کہ جتنے قدم آپ آگے جائیں گے اتنے ہی قدم پیچھے چھوڑ رہے ہیں, یہ ایک حقیقت ہے. یہ پہلی جو اس حقیقت اس معنوں میں حقیقت ہے, آخرت کے معنوں میں بھی ایسے ہی ہے مگر ایک تھوڑے سی استثناء کے ساتھ. بنیادی طور پر وہی بات ہے کہ آدمی اس دنیا میں جتنی دولت کماتا ہے اتنی ہی پیچھے چھوڑ کے جاتا ہے, سوائے اس کے جو اللہ کی رحمت دے دے. قرآن پاک اس حقیقت کو یوں بیان کرتا ہے کہ وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَى كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ وَتَرَكْتُمْ مَا خَوَّلْنَاكُمْ وَرَاءَ ظُهُورِكُمْ, لو اب تم ویسے ہی تنے تنہا ہمارے سامنے حاضر ہو گئے جیسے پہلی بار ہم نے تمہیں پیدا کیا تھا. وَتَرَكْتُمْ مَا خَوَّلْنَاكُمْ وَرَاءَ ظُهُورِكُمْ, اور ہم نے دنیا میں تمہیں جو کچھ دیا تم تھا تم وہیں چھوڑ کے آئے. اب اس آیت کی طرح کیا تشریح کروں, اس پر کیا تبصر کروں؟ اب آپ کی مرضی ہے کہ آپ اسی طرح خالی ہاتھ اللہ کے حضور پیش ہونا چاہتے ہیں یا اس دنیا میں کمایا ہوا مال اپنے ساتھ بھی لے جانا چاہتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ.